السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم صياط كأزناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. رواه مسلم وأحمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. معزز ومحترم ناظرین اکرام، آج کے درس کے لیے میں نے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے، جسے امام مسلم نے اپنی صحیح مسلم میں روایت کیا ہے اور اسی طرح سے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مسند میں نقل کیا ہے. آج کی اس حدیث کا عنوان ہے: دو قسم کے جہنمی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی. اے پیغمبر کی بیویوں، اپنے گھروں میں وقار کے ساتھ رہو اور جاہلیت کے بناؤ سنگار کی طرح بناؤ سنگار کر کے ادھر ادھر گھوما مت کرو. اور اسی طرح سے جو میں نے حدیث پڑھی ہے، اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: صنفان من اہل النار لم ارہما، قوم معهم صیات کاذناب البقر یضربون بها الناس. دو قسم کے جہنمی ایسے ہیں جن کو میری نگاہوں نے نہیں دیکھا ہے. قوم معهم صیات، پہلی قسم ان لوگوں کی ہے جن کے پاس گائیوں کے دموں کی طرح کوڑے ہوں گے، ان کوڑوں سے وہ لوگ ظالمانہ طور سے لوگوں کو مارتے پھریں گے. ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات، اور دوسری قسم ان عورتوں کی ہوگی جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والیاں اور خود مائل ہونے والیاں ہوں گی. ان کے سر بختی اونٹوں کے کوہان کی طرح ہوں گے. ایسی بدبخت عورتیں نہ جنت میں داخل ہوں گی اور نہ جنت کی خوشبو پا سکیں گی، جبکہ جنت کی خوشبو بڑی لمبی مسافت سے محسوس کی جاتی ہے. محترم ناظرین، آپ کو معلوم ہو گیا کہ اس حدیث میں جن دو جہنمیوں کا ذکر ہے، وہ پہلی قسم ہے ظالم لوگ جو لوگوں کو ظالمانہ طور سے ماریں گے، اور آج ہمارے اس دور اس زمانے میں ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دوسروں کو ظالمانہ طور سے مارتے ہیں، ظلم و ستم ڈھاتے ہیں. اور دوسری قسم بھی بالکل آج کے دور میں ظاہر ہو چکی ہے جہنمیوں کی. آج دیکھیے بس اسٹاپ میں، بسوں میں، ٹرینوں میں، جہاں بھی دیکھیے ایسی عورتوں کی کثرت نظر آتی ہے جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوتی ہیں. آئیے ہم اس کی شرح معلوم کرتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. کاسیاتن عاریاتن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی جہنمی عورتوں کو میری نگاہوں نے نہیں دیکھا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اتنی بے حیائی نہیں تھی، اتنی بے پردگی نہیں تھی جتنی بے پردگی آج پائی جاتی ہے.
کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمان عورتوں کے علاوہ دوسری عورتیں بھی تھیں، لیکن ان عورتوں کے اندر بھی اس قدر بے حیائی نہیں پائی جاتی تھی۔ اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی عورتوں کو میری نگاہوں نے نہیں دیکھا ہے جو جہنم میں جائیں گی، وہ کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی۔ شارحین حدیث نے اس کا ایک معنی یہ بیان کیا، کپڑا پہننے کا معنی ہے کہ اللہ کی نعمتوں سے مالا مال ہوں گی، اور ننگی ہونے کا معنی ہے اللہ کی نعمتوں کے شکر ادا نہیں کریں گی۔ اور دوسرا معنی یہ بیان کیا ہے کہ ایسی عورتیں کپڑا تو پہنے ہوں گی، لیکن وہ کپڑا اتنا باریک ہوگا، اتنا ہلکا اور خفیف ہوگا کہ کپڑے کے اوپر سے ان کے اندر کا حسن ظاہر ہو جائے گا، ان کے جسم کی رنگت ظاہر ہو جائے گی۔ اور تیسرا معنی شارحین حدیث نے یہ بیان کیا ہے کہ وہ کپڑا اتنا ٹائٹ اور چھوٹا ہوگا، اتنا چست ہوگا، اتنا تنگ ہوگا کہ کپڑے کے اوپر سے ان کے اندرونی اعضا ظاہر ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد فرمایا، مائلاتن، خود وہ لوگوں کی طرف، اجنبی مردوں کی طرف مائل ہونے والیاں ہوں گی، ان کی نگاہوں سے، ان کی آنکھوں سے شرم و حیا ختم ہو جائے گی، ان کی آنکھوں سے حیا کا پانی نکل جائے گا، مردوں سے زیادہ خود وہ مردوں کی طرف متوجہ ہو کر کے ان کو دعوت نظارہ دیں گی۔ مائلاتن ممیلاتن، اور وہ خود مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والیاں ہوں گی، زیب و زینت کر کے، خوشبو کا استعمال کر کے یا دیگر طریقوں سے وہ دوسرے لوگوں کو، اجنبی مردوں کو دعوت گناہ دیں گی۔ ایسی عورتوں کی ایک اور صفت بیان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، رؤوسهن کاسنمت البخت المائلہ، ان کے سر بختی اونٹوں کے کوہان کی طرح ہوں گے۔ ایک معنی تو یہ بیان کیا کہ اپنے سروں میں اتنے زیادہ مصنوعی بال جوڑ کر کے رکھیں گی اور دوپٹے وغیرہ استعمال کریں گی، بہت زیادہ سروں پہ باندھ کر کے زیب و زینت کے سامان اتنے زیادہ اپنے سروں میں استعمال کریں گی کہ ان کے سر اوپر چلے جائیں گے اور بختی اونٹوں کے کوہان کی طرح ان کے سر اونچے دکھائی دیں گے۔ اور دوسرا معنی شارحین حدیث نے یہ بیان کیا کہ ایسے عورتیں اتنی زیادہ بے شرم اور بے حیا ہوں گی کہ وہ مردوں کی طرف اپنی منڈی اور سر اٹھا کر کے دیکھیں گی، یعنی مرد تو ان کو دیکھتے ہوئے شرمائیں گے لیکن وہ مردوں کو دیکھتے ہوئے نہیں شرمائیں گی۔ ایسی عورتوں کا انجام بیان کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا يدخلن الجنہ، ایسی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسی عورتوں کی شہوت، ان کی لذت، ان کی خواہشات نفس اس وقت تک باقی رہے گی جب تک موت نہ آ جائے۔ موت آنے کے بعد ساری لذتیں ختم ہو جائیں گی، موت کے آنے کے بعد ساری شہوتوں کا خاتمہ ہو جائے گا، جنت میں بھی داخل نہیں ہوں گی اور نہ جنت کی خوشبو پائیں گی، جبکہ اس کی خوشبو بڑی لمبی مسافت سے محسوس کی جاتی ہے۔ میں آخر میں بالخصوص اپنی ماں اور بہنوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میری اسلامی ماں اور بہنوں، اگر اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا چاہتی ہو تو اپنے کو پردے میں رکھو، باہر نکلو تو سادے لباس میں پردے کے ساتھ نکلا کرو، اور باہر نکلنے کے بعد اجنبی مردوں کو گھور گھور کر کے مت دیکھو، ان کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ تمہارا یہ عمل تم کو جہنم میں لے جانے والا ہے۔ آپ روٹی پکاتی ہو، آپ کھانا بناتی ہو، دنیا کی آگ جو جہنم کی آگ سے 69 درجہ زیادہ ٹھنڈی آگ ہے، اس کے باوجود تم اس آگ میں اپنی انگلی ڈال نہیں سکتی، توے کو ننگی انگلیوں سے چھو نہیں سکتی ہو، جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کر سکو گی؟ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو فتنوں کے اس دور میں بے حیائی اور بے شرمی کی زندگی سے بچائے، ہم سب کو پارسا اور پاک دامن بنا دے، اور پرہیزگاری کے ساتھ ہمیں دنیا میں زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔